अस्सलाम वालेकुम। हमारा जो आज का टॉपिक है वो बहुत ही अहम है, हज और उम्रा के मुतालिक। तो जो लोगों को वहाँ जाके मुश्किलात पेश आती हैं, वो सबसे बड़ी जो वहाँ जाके मसला बनता है वो एक दूसरे से बिछड़ जाना। और बिछड़ जाने के नुकसानात क्या होते हैं ये, और इससे बचा कैसे जा सकता है, तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे। अच्छा, सबसे पहले तो ये कि हमारे मोस्टली पाकिस्तान में जब उम्रे पे या हज पे जाते हैं तो वो कोई गाइडलाइन लेकर नहीं जाते, उनको कोई ट्रेनिंग नहीं दी जाती कि वहाँ जाके आपने क्या पढ़ना है या क्या होना है। हज वाले तो फिर भी कुछ ट्रेनिंग दे देते हैं, लेकिन उम्रे वाले को कुछ पता नहीं होता कि वहाँ जाके करना क्या है। अच्छा, जहाँ से आपने चलना है, अगर हवाई जहाज़ पे जाना होता है तो जहाँ आप वहाँ से आप शुक्राने के नफ़ल अदा करके चल सकते हैं। और अगर किसी रास्ते में जिन्होंने हवाई जहाज़ के अलावा किसी चीज़ पे जाना होता है तो वो फिर मकाम होते हैं जहाँ से के एहराम की नियत की जाती है, तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। तो लेकिन ये शुक्राने के करके पढ़ने हैं, इसमें कोई हज या उम्रे का नाम वगैरह नहीं लेना होता। फिर जब आपने नियत कर लेना होती है तो कोशिश करें कि अपनी नज़रों को नीचे रखें, निगाहों को इधर उधर गैर ज़रूरी देखना, ये वो खुशबुएं लगाना और इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करना, और ज़्यादा शरबत वगैरह पीने से भी परहेज़ करें ताकि बार बार वाशरूम न जाना पड़े। अच्छा, यहाँ से जब आप चलेंगे तो आप कहाँ पहुँचेंगे? मस्जिद हराम में। अच्छा, मस्जिद हराम में जब आप लोग पहुँचेंगे तो आपको अंदर वाली साइड से तो मस्जिद नज़र आएगी, लेकिन बाहर से आपको होटल नज़र आएंगे। अब हर होटल के ऊपर नाम लिखा है, तो आप ये ज़रा गौर से देख लें कि कौन सा होटल किस जगह पे है और आप किस होटल में के सामने से जा रहे हैं, ताकि आपको, और ये मक्का टावर है, आप किसी भी रास्ते से जाएं मस्जिद हराम की तरफ तो ये आपको सबसे पहले मस्जिद हराम का टावर नज़र आएगा। तो ये भी याद रखना है कि टावर आपके रास्ते से किस साइड पे आता है, ये ज़रा गौर से देखना ताकि आपको पता चले कि टावर किस साइड पर है और आपका होटल किस साइड पे है। फिर जब मस्जिद हराम में दाखिल होना है तो आप जो भी तस्बीह पढ़ रहे हैं वो पढ़ते रहें, लेकिन कोशिश करें कि वो जो भी तस्बीह हो वो दुरुस्त हो, उसमें कोई गलती ना हो। लेकिन अगर आप कोई तस्बीह नहीं भी करते तो भी खामोशी के साथ आप रह सकते हैं, फ़ुज़ूल बातों से परहेज़ करें। अच्छा, फिर जब अंदर दाखिल हो जाते हैं तो एक रास्ता तो आपको याद रह जाएगा कि जहाँ से हम अंदर दाखिल हुए हैं वो दरवाज़ों के ऊपर नंबर लिखे होते हैं कि कौन सा वाला दरवाज़ा है। लेकिन तवाफ़ वाले जो ऊपर तवाफ़ करते हैं वो तो फिर वापस आ भी सकते हैं, लेकिन जो नीचे तवाफ़ करते हैं फिर उन्होंने बाद में सही भी करना होती है, और फिर वो सही करने के बाद उनको उसी रास्ते से निकाला जाता है, ज़रूरी नहीं कि वो वापस इस रास्ते से आएँ। तो इसलिए ये साइडों से देख लें कि आपका होटल जो है वो किस साइड पर है और आप किस रास्ते से आए थे, ताकि आपको अगर वापस होटल में भी जाना पड़े, आप दूसरों से बिछड़ भी जाएँ तो आपको कोई मसला पेश ना आए। अच्छा, फिर आगे जब आपने जाना है, ये सारे आपको नज़र आ रहे होंगे, ये मस्जिद हराम के दरवाज़े हैं, देखने में भी ये आपको सारे एक जैसे लगेंगे। जिस दरवाज़े से भी आप निकलेंगे ना आपको लगेगा कि हाँ, हम इसी दरवाज़े से दाखिल हो गए हुए थे, लेकिन उसके ऊपर नंबर लिखे होते हैं, आप देखें कि वो कौन-सा नंबर कौन-सा है। तो आजकल जिस दरवाज़े से उम्रे वाले जा रहे हैं वो बाब फ़हद है। बाब फ़हद, ये जो एहराम वाले होते हैं वो सारे बाब फ़हद से जाते हैं, तो मेल को तो अब अंदर जाने ही नहीं देते उससे बग़ैर एहराम के, और फ़ीमेल तो ज़ाहिर है उनका तो वो एहराम नहीं होता। अंदर आ चुके हैं। ये सबसे पहले तो आपको जो लाइट नज़र आ रही है ब्लिंक करती हुई सब्ज़, यहाँ से तवाफ़ शुरू करना होता है। आप किसी भी दरवाज़े से नीचे आएँ, लेकिन तवाफ़ वहाँ से शुरू करना है जहाँ पे सब्ज़ पत्ती आपको नज़र आ रही है। वहाँ से आपने नियत शुरू करनी है, और अब ये है कि उसमें आपने क्या पढ़ना है। तो मुख्तलिफ़ दुआएँ भी होती हैं, अगर वो आपको याद हों तवाफ़ की दुआएँ तो वो आप पढ़ सकते हैं। अगर वो दुआएँ याद नहीं है तो वो कोई भी कलमा पढ़ सकते हैं।
اور اگر وہ بھی آپ کو صحیح درست طریقے سے نہیں آتا، جو ایک دوسرے کے ساتھ جاتے ہیں وہ موسٹلی ایسے ہی ہوتا ہے کہ ایک پڑھے گا تو دوسرا ساتھ سنتا رہے گا، تو آپ خالی اللہ اکبر کہہ سکتے ہیں، سبحان اللہ، مطلب کہ جو چھوٹی سے چھوٹی تسبیح ہوتی ہے وہ تو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ باقی گروپ سے بچھڑ بھی گئے ہیں تو آپ اپنا عمرہ تو مکمل کریں۔ تو یہاں سے آپ نے گرین لائن سے شروع کرنی ہے، لائٹ آپ کو کسی بھی سائڈ سے جائیں تو نظر آئے گی، تو 7 چکر آپ نے یہ خانہ کعبہ کے جو طواف ہے اس کے لگانے۔ جب 7 چکر لگا لیں گے تو مقام ابراہیم کے ساتھ لوگ نفل پڑھ رہے ہوتے ہیں، اگر آپ کو وہاں جگہ ملتی ہے تو 2 رکعت نواز نفل شکرانہ کے وہاں پہ ادا کریں۔ اگر وہاں جگہ نہیں ملتی تو پھر پیچھے جا کے یا پھر بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر وہاں سے یہ جہاں احرام والے جا رہے ہوتے ہیں اس راستے سے جائیں گے تو یہ آپ کو لے جائے گا صفا مروہ میں۔ اب صفا مروہ میں جب آپ جائیں گے تو یہ وہاں کوئی لائٹ نہیں لگی، ایک سائڈ سے آپ نے شروع کرنا ہے، اور ایک چکر یہ نہیں ہوگا کہ وہ دوبارہ ریٹرن اسی جگہ پہ آنا ہے تو ایک چکر ہوگا، نہیں، صفا سے شروع کرنا ہے تو مروہ پہ آپ کا ایک چکر ہو جائے گا، اور مروہ سے شروع کرنا ہے تو صفا پہ آپ کا دوسرا ہو جائے گا۔ تو اس طرح آپ نے 7 چکر وہاں کے مکمل کرنے ہیں، اور اس کے بعد جہاں پہ جب آپ کا ختم ہو جائے گا صفا مروہ تو وہاں بھی آپ نے شکرانے کے نفل پڑھنے ہیں۔ اگر وہاں اب لیکن آج کل تو وہاں پہ رش ہوتا ہے، جگہ بھی نہیں ہوتی، باہر جا کے ہی پڑھنا پڑتے ہیں۔ تو جو میل ہوتے ہیں وہ تو جا کے بال کٹواتے ہیں باہر، اور جو خواتین ہوتی ہیں انہوں نے موسٹلی کینچی اپنے ساتھ رکھی ہوتی ہیں یا وہاں پہ کھڑی ہوتے ہیں، تو انہوں نے سارے کے سارے اپنے بال جو ہے نا وہ انہوں کو پیچھے سے اکٹھا کرنا ہے، اور پھر ایک انگلی کے اوپر سارے جو بال ہیں ان کو ایک بال دے کے وہ کاٹنا ہے۔ اکثر خواتین جو ہے نا وہ کانوں کے پیچھے سے ایک لٹ نکال کے اس کو کاٹ رہی ہوتی ہیں، تو وہ نہیں ہوتا۔ تو وہاں باہر جا کے آپ نے نفل شکرانے کے ادا کرنے ہیں۔ جو اگر نماز کا وقت بھی ہو جاتا ہے، یہ بھی ہے کہ طواف کے دوران یا سعی کے دوران نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو آپ اپنا کام جاری رکھیں، جب وقت ہوگا تو جب باقی نماز پڑھیں گے تو آپ نے بھی انہی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ تو یہ آپ کا عمرہ یہاں پہ مکمل ہو گیا۔ کوئی جو بھی آپ دعا پڑھنا چاہیں وہ پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی ایک دعا یا کچھ ایسا فرض نہیں ہے کہ جو آپ نے ضروری ہی پڑھنا ہے۔ تو جب آپ کا یہاں پہ عمرہ آپ کا مکمل ہو جائے گا، آب زمزم پڑا ہے وہ پی سکتے ہیں، پھر آپ یہاں سے فارغ ہیں۔ اب یہ آ جاتا ہے صفا، جب جہاں سے آج کل نکال رہے ہیں یہ صفا مروہ کی باہر والی سائڈ ہے، یہ 3-4 منزلیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ ساری ان کا آپ پہلی منزل سے کریں، دوسری پہ، تیسری پہ، اس کا سفر برابر ہوتا ہے، طواف کی طرح اس کا چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، بلکہ کسی بھی کر لیں۔ یہ اب آپ کو ٹاور بھی نظر آ رہا ہوگا کہ کس سائڈ پہ آپ آئے تھے اور کس سائڈ سے جانا ہے۔ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ جن کو پتہ ہے کہ ہوٹل ان کے کس سائڈ پہ ہیں وہ وہاں سے جا سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ جنہیں اپنے ہوٹلز کا نہیں پتہ یا گروپ سے بچھڑ گئے ہیں تو وہ جانے سے پہلے اپنے جو ساتھ والے ہیں ان کو بتا دیں کہ آپ مکہ ٹاور کے سامنے آ جائیں۔ اب مکہ ٹاور کے سامنے کیسے پہنچنا ہے؟ اسی صفا مروہ کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے یہ دوبارہ آپ کو پورا چکر لگا کر صفا ٹاور کی طرف، مکہ ٹاور کی طرف لے جائے گا۔ لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ راستے بند بھی ہو جاتے ہیں اور دوبارہ آپ کو پہلے مسجد کی حالت سے باہر جانا پڑتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اس پہ آپ تھوڑی سی توجہ دیں، تھوڑی سی کوشش کریں، اور جو ٹائم وہاں پہ آپ کا عبادت کا ہوتا ہے آپ ایک دوسرے کو ڈھونڈنے میں لگا دیتے ہیں۔ یہ 4-5 گھنٹے کا آپ کا پورا جو ہے نا وہ عمرہ مکمل ہو جاتا ہے۔ اس میں آپ اگر اکیلے بھی رہ جائیں تو پھر آپ جتنا کچھ آپ کو گائیڈ کیا جا چکا ہے، اگر آپ اپنے گروپ سے بچھڑ بھی جائیں تو پہلے آپ اپنا
طواف مکمل کریں، اپنا عمرہ مکمل کریں، اور اس سے بعد آپ چاہیں تو اگر ہوٹل کا نمبر یا نام یاد ہو تو وہاں پہنچ جائیں، اور اگر نہیں ہے تو جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ ایک دوسرے کو پہلے بتا کے جائیں کہ اگر ہم بچھڑ بھی جاتے ہیں تو پھر کہاں پہنچنا ہے، مکہ ٹاور کے سامنے آ جانا ہے، کیونکہ اگر دروازوں کے گیٹ کے نمبر بتائیں گے یا راستوں کے بتائیں گے تو جو آپ کے ساتھ ہیں وہ بھی نیو ہی ہوں گے، یا ہر ایک بندے کے پاس وہاں پہ موبائل انٹرنیٹ بھی نہیں ہوتا، تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ جانے سے پہلے آپ ایک دوسرے کے ساتھ بتا کے جائیں کہ اگر راستے میں کہیں بچھڑ بھی جاتے ہیں تو وہ مکہ ٹاور کے سامنے آ جائیں۔ یہ میرے خیال میں آپ کو کافی مدد مل چکی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر کچھ پوچھنا ہو تو اسی ویڈیو کے نیچے جو کمنٹس لکھے ہوئے ہیں وہاں پہ آپ کمنٹس میں کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں، دعاؤں کے متعلق پوچھ سکتے ہیں، یا کسی کوئی اور مسئلہ پوچھنا ہو تو آپ وہاں سے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔